السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہے دوستوں۔ ہمارے پاس آیا ہوا ہے ایک ایمرجنسی لائٹ، جو ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ جلتا نہیں۔ جب ہم اس میں چارج انسرٹ کر دیتے ہیں تو یہ خود بخود جل دیتا ہے۔ ابھی خود بخود لائٹ آن کرتا ہے۔ یہ دیکھو دوستوں، یہ آن ہو گیا۔ یہ دیکھو، یہ آن ہو گیا۔ تو دوستو، اس کی ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ اس کی یہ جو بیٹری ہے یہ خراب ہے۔ جیسے ہم چارج نکال دیتے ہیں تو یہ آف ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، ابھی جو ہے نا ہم اس کی یہ بیٹری جو ہے چینج کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں، اور اس میں ایک سیل لگائیں گے جو میں ابھی آپ کو دکھانے والا ہوں۔ یہ اس بیٹری کو جو ہے نا ہم اس کو کٹ کر دیتے ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو دوستو، ہم نے یہ بیٹری جو ہے نکالی ہوئی ہے، اور ابھی جو ہے نا ہم اس میں یہ بیٹری، یہ دوسرا بیٹری جو ہے اس کے ساتھ یہ والا سیل ہمارے پاس ہوتا ہے اکثر، تو ہم اس کو لگا کر آپ کو دکھا دیتے ہیں کہ یہ جلتا ہے کہ نہیں۔ تو یہ دوستو، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ہمارا پرابلم جو ہے وہ سال ہو گیا ہے تقریباً۔ میں ابھی آپ کو دکھانے والا ہوں۔ یہ دیکھو دوستو، یہ ابھی جو ہے نا وداؤٹ چارج ابھی ہم اس کو آف کر دیتے ہیں، اور یہ بہت ہی زبردست کام کرے گا۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ وداؤٹ چارج یہ جلتا ہے۔ تو یہ دوستو، اس کی جو بیٹری تھی یہ ختم ہو گئی تھی، تو ہم نے اس سیل کو لگا کر کام چلا دیا ہے۔ تو دوستو، آپ کے پاس بھی اس طرح کا کوئی پرابلم آ جائے تو آپ سالو کر سکتے ہو دوستو۔ یہ تقریباً 4 وولٹ کا سیل ہے، یہ بہت ہی زبردست ورک کرے گا اس میں۔ تو دوستو، ابھی جو ہے نا ہم اس کو ٹائپ کر کے اسی کو بند کر دیتے ہیں، اور پھر کسٹمر کو دے دیتے ہیں۔ ہمارا پرابلم جو ہے وہ سالو ہو گیا ہے۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بھی جو ہے نا ہم اسی سیل کو اس کے ساتھ بند کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ یہ ابھی بہت ہی زبردست ورک کرتا ہے۔ تو دوستو، السلام علیکم۔